السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. پیارے بچوں، قاعدہ احسن القرآن کے پروگرام نمبر 58 کے ساتھ آپ کی خدمت میں خاکسار قاری محمد عاشق اور میرے ساتھ امت الودود بیٹی، تو آفرین بیٹی، اسامہ احمد اور محمد اویس قمر حاضر خدمت ہیں. آج کا سبق ہم قاعدہ یسرنا القرآن کے صفحہ نمبر 47 کی 8ویں سطر سے شروع کریں گے. تو اس میں آپ یاد رکھیے کہ جلدی نہیں، ایک حرف کو دوسرے سے ملانا، اس کو آگے تیسرے سے ملانا، پھر اس کی جو حرکت ہو زبر زیر پیش اسے پڑھ دیتے ہیں. تو اب ہم شروع کرتے ہیں. نسقد ودل لیل نسی یذک متقوی. اب ان کے پہلے بعد میں کچھ حروف بڑھ جاتے ہیں اور یوں جملہ بن جاتا ہے. لَنَصَّدَّقَنَّ يَوَدُّ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ ولي الذين يذكرون يا أيها المزمل. عام بول چال میں مزمل کہہ دیتے ہیں، لیکن یاد رکھیے میم کو زا سے ملانا، زا کو اگلی میم سے ملانا، پھر اس کی حرکت پڑھنی تھی. یہ عام بول چال میں وہ ایک غلطی چلتی ہے نا، اس لیے میں نے آپ کو توجہ دلا دی ہے. یا ایوہ المزمل. اور اسی طرح اگلے لفظ میں بھی ہے، لفظ مدثر کے ساتھ بھی، کہ مدثر ہے تو مدثر بولتے ہیں، تو اس طرح آپ دھیان رکھیے گا. یا ایوہ المدثر سیرو یا ایوہ المدثر ذریتن. یہ لفظ بھی جو ہے یہ بعض لوگ غلطی کر جاتے ہیں، اس کو ذریتن پڑھ دیتے ہیں، یا نماز میں ہوتا ہے دعا میں کہ رب جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، تو ذریتی نہیں، ذر وہاں جو ہے ذریتی، تو یہاں بھی جو ہے آپ پڑھیں گے یعنی زال کو را سے، را کو یا سے ملانا، ذریتن ذریتن فطہرو. یہ تشدید آگے سے آگے چلتی ہے نا، اس لیے فت قَهَرُوا يَصُدَّنَّكَ. اور اب اس میں یہ تو تبدیلی یہاں آگے ہو رہی ہے کہ ایک کو دوسرے سے ملانا، دوسرے کو تیسرے سے ملانا، تیسرے کو لمبا کرنا، کھڑی زبر کے ساتھ ہے یا الف کے ساتھ ہوتا ہے، تو بہرحال لمبا کو. اِنَّ اللَّهَ امی، یعنی کڑی زبر کے ساتھ ہو، کڑی زیر کے ساتھ ہو. وفصا اللہ کنظا. صفحہ نمبر 48.
اب ان کے پہلے بعد حروف مل کے جملہ ان اللہ یحب المحسنین فی الامیین سبیل یوفی الصابرون. یہاں الا نہ ہو, لام آگے ملے گا. اللائی لنہلکن الظالمین. اور یہاں اگلا جو ہے یہ قاعدہ نمبر 28 جو ہے یہ سن القرآن کا, اس میں ایک حرف کو دوسرے سے, دوسرے کو تیسرے سے, تیسرے کو چوتھے سے ملانا, وہ چاہے جزم والا ہو اس طور پہ ہو, چاہے وہ واو الف یا ہوں تو ان کے ساتھ لمبا ہوگا. اس لیے یہاں بھی آرام سے لطغیر لطغیر تزق تزقو نہ ہو تزقو حلصی والرزا واللنل. پیارے بچوں, اب میں آپ کے دوستوں کو کہلواتا ہوں تو آپ بھی دھیان سے کہیے گا. نصد نصد ودل ودل لیل لیل نسی نسی یذک مطوی مطوی لنصدقن لنصدقن يود الذين يود الذين يعملون السيئات يعملون السيئات ولي الذين ولي الذين يذكرون يذكرون يا أيها المزمل يا أيها المزمل يا أيها المدثر يا أيها المدثر ذرية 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 فَطَهَّرُوا فَطَهَّرُوا يَصُدَّنَّكَ يَصُدَّنَّكَ إِنَّ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ أُمِّيّ أُمِّيّ وَفَصَّ وفصى إلا الله إلا الله كالنظى كالنظى. صفحة نمبر 48 إن الله إن الله
يحب المحسنين يحب المحسنين في الأميين في الأميين سبيل سبيل يوفى الصابرون يوفى الصابرون إلا اللائي إلا اللائي إلا اللائي إلا اللائي لنهلكن الظالمين لنهلكن الظالمين لطير لطير تزقوا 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 حل الصي حل الصي والرزا والرزا واللنل واللنل یعنی بچوں اب آپ کے یہ دوست جو ہیں باری باری سنائیں گے. پہلی دو سطر جو ہیں وہ امت الودود بیٹی پڑھیں گے. نسد ود اللہ ذرا آواز اونچی ہو لجل بیٹی آرام سے لجل لجل نسج یزکا زال کو بیٹھے اگر ہو سکے تو ذرا نرم پڑھتے یزکا یزکا متوی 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 لنصدقن جاود الذین یعملون السیئات. اگلی دو سطر جو ہیں وہ تو آفرین بیٹی پڑھیں گی. ولی الذین بیٹے یہاں پہ تھوڑا زور ولی الذین ولی الذین یذکرون یا ایها المزمل یا ایها المدثر ذریۃ آرام سے بیٹے پہلے بھی آپ نے جلدی ان کو پڑھا ذریۃ ذریۃ فطہروا یصدنک یصدنک یصدنک. اگلی دو سطریں جو ہیں وہ اسامہ احمد. ان اللہ امی وفصا بیٹے یہ کیا کہیں گے وفصا وفصا الا اللہ نہیں اتنا زور بھی نہیں دے آرام سے الا اللہ ملانا تو ہے لیکن اتنا زور نہ ہو کے الا اللہ جی کنزوا ان اللہ یحب المحسنین فی الامیین
میم میں آواز جاری رہتی ہے، مشدد ہو جائے میم اور نون تو جاری رہنی. فل امیینا، فل امیینا سبیل. اور اگلی صدر جو ہیں وہ محمد ویس قمر آپ کو پڑھ کے سناتے ہیں. یوفی الصابرون إلا اللائي لنهلكن الظالمين. للطير تزكو حل الصيد. اس میں آواز جاری تو رہا ہے لیکن وہ زیادہ زور مناسب نہیں. حل الصی والرزا واللنل. آواز تھوڑی جاری رہتی ہے، زور نہ دیا کریں، جاری رہنا ہو رہا ہے اور زور دینا ہو رہا ہے. وَلُنَّلْ وَلُنَّلْ. پیارے بچوں اب پھر میں ایک مرتبہ آپ کو پڑھ کے سناؤں گا، توجہ سے سنیے گا. نَسْقَدَّ وَدُّلَّ لِيُّلَّ نسی یذک متقوی. اب ان کے پہلے بعد میں کچھ حروف بڑھ جاتے ہیں اور یوں جملہ بن جاتا ہے. لنصدقن یود الذين يعملون السيئات ولي الذين يذكرون يا أي هل مزمل. عام بول چال میں مزمل کہہ دیتے ہیں، لیکن یاد رکھیے میم کو زا سے ملانا، زا کو اگلی میم سے ملانا، پھر اس کی حرکت پڑنی تھی. یہ عام بول چال میں وہ ایک غلطی چلتی ہے نا، اس لیے میں نے آپ کو توجہ دلا دی ہے. یا ایوہ المزمل. اور اسی طرح اگلے لفظ میں بھی ہے، لفظ مدثر کے ساتھ بھی، کہ مدثر ہے تو مدثر بولتے ہیں، تو اس طرح آپ دھیان رکھیے گا. یا ایوہ المدثر، یا ایوہ المدثر ذریتن. یہ لفظ بھی جو ہے یہ بعض لوگ غلطی کر جاتے ہیں، اس کو ذریتن پڑھ دیتے ہیں، یا نماز میں آتا ہے دعا میں کہ رب جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، تو ذریتی نہیں، ذر وہاں جو ہے ذریتی، تو یہاں بھی جو ہے آپ پڑھیں گے یعنی زال کو را سے، را کو یا سے ملانا. ذریتن ذریتن فطہروا. یہ تشدید آگے سے آگے چلتی ہے نا، اس لیے فطہروا یصدنک. اور اب اس میں یہ تو تبدیلی یہاں آگے ہو رہی ہے کہ ایک کو دوسرے سے ملانا، دوسرے کو تیسرے سے ملانا، تیسرے کو لمبا کرنا،
खड़ी जबर के साथ है या अलिफ के साथ होता है तो भरा और लंबा होगा। इन यानी खड़ी जबर के साथ हो, खड़ी जेर के साथ हो। वा सफा नंबर 48। अब इनके पहले बाद में हुरूफ मिलके जुमला इन युहिब्बुल मुहसिनीना फिल उम्मीना सबीलुन युवफ़्फ़ाबिरूना। यहां इल्ला ना हो, लाम आगे मिलेगा। इल्लल्लाई लनुहलिकन्नज़्ज़ालिमीना। और यहां अगला जो है ये कायदा नंबर 28 जो है ये सन कुरान का, इसमें एक हर्फ को दूसरे से, दूसरे को तीसरे से, तीसरे को चौथे से मिलाना, वो चाहे जज़म वाला हो इस तौर पे हो, चाहे वो वाव अलिफ या हो तो उनके साथ लंबा होगा। इसलिए यहाँ भी आराम से लुत गयर, लुत गयर तज़क तज़क़ू ना हो, तज़क़ू हिल्लिस्सई वर्रज़ा वल्लुन्नल। अरे बच्चों, आज के सबक का वक्त ख़त्म हुआ। अगले प्रोग्राम में नए सबक के साथ फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे इंशाअल्लाह ताला। अब आपसे इजाज़त चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।